अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डेली तासीर की बराह रास्त नशरियात में आपका इस्तकबाल। में आपका मेज़बान जावेद अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, अल खैर वेलफेयर सोसाइटी ट्रस्ट शाजीपुरा, ये बिल्कुल रजिस्टर्ड, इसमें कोई ये कन्फर्म है। इसके अगराज व मकासद से भी आपको आगाह कराएंगे, लेकिन फ़िलहाल इस वक्त में आप की जो स्क्रीन पे आपकी बसारतों के हवाले आपकी हद निगाह जहाँ तक जाती है, खूबसूरत अंदाज में इफ्तारी के हवाले से जो सामानी ज़ियाफ़त तैयार किया जा रहा है, मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। इस खूबसूरत अंदाज में, इस खूबसूरत काम में, इस नेक काम में ये जो बच्चियां हमारी यहाँ पे मौजूद है, ये भी इसमें शिरकत कर रही हैं। हालांकि अल खैर वेलफेयर सोसाइटी में यहाँ पे जो है कुछ अलग काम से अलग मसरूफियात भी इनकी है, लेकिन इनका ये कहना है कि हम इस कारी खैर में शमूलियत इख्तियार करना चाहते हैं। अल खैर वेलफेयर सोसाइटी बिल्कुल यहाँ पे बिल्कुल हमारे साथ वो उन सब के साथ रब्ता करवाएंगे। मौलाना हाफिज तारिक अहमद रफ़ीकी साहब भी यहाँ पे मौजूद है। ये जो सामानी ज़ियाफ़त आप देख रहे हैं, ये आज इस रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस अयाम में, इन मुअत्तर फ़िज़ाओं में ये जो अयाम चल रहे हैं, हालांकि इन फ़िज़ाओं में हर एक की कोशिश ये रहती है कि किसी न किसी तरह एक दूसरे का जो है सामानी ज़ियाफ़त जो है एक दूसरे के काम आए, एक दूसरे का हाथ बटाएं और दिखाने की कोशिश करेंगे कि सामानी ज़ियाफ़त जो तैयार किया जा रहा है, ये जीएमसी हॉस्पिटल अनंतनाग में करीब आज जितने भी अयाम गुजर चुके हैं रमज़ानुल मुबारक के, अल खैर वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से ये कोशिश है कि रमज़ानुल मुबारक की इफ्तारी मजालिस जो है जीएमसी अनंतनाग में, काफ़ी सारे ऐसे लोग होते हैं जो अस्पतालों में बीमारों के साथ जो तीमारदार होते हैं वो साथ रहते हैं। हालांकि हर एक की कोशिश रहती है कि इफ्तार के औकात में सामानी ज़ियाफ़त होना चाहिए, लेकिन कुछ नामसाइद हालात या कुछ मजबूरियों की वजह से कुछ लोग सिर्फ पानी पे ही गुजारा करते हैं। और अल खैर वेलफेयर सोसाइटी ने ये तहिया कर लिया, ये इक़दामात उठाए कि इफ्तारी मजालिस के हवाले से जो जीएमसी अनंतनाग में जो तीमारदार होते हैं, बीमारों के साथ रहते हैं, उनकी इफ्तारी के लिए उन्होंने ख़ास तौर पे गुज़श्ता कई दिनों से जितने भी रमज़ान मुबारक के मुक़द्दस अयाम गुजर चुके हैं, उनके लिए इफ्तारी मजालिस के जो किट्स है, जो पैकेट्स है, वो तैयार हो रहे हैं। इस हवाले से आपकी शमूलियत भी इसमें बहुत ही ज़रूरी है, जबकि पूरी जो दुनिया में की अगर हम बात करेंगे, इन मुअत्तर फ़िज़ाओं में, इन खूबसूरत अयाम में अक्सर इंसानों की ऐसी कोशिश रहती है कि इफ्तार कराना कितना बाइसे सवाब है, कितना सवाब है। और इस हवाले से उलमाए किराम भी बिल्कुल बहुत ही अच्छी तरह इस हवाले से अपने बयानात वो जारी करते हैं। लेकिन मुद्दा इस वक्त यहाँ पे यह है कि ये छोटी सी बच्चियाँ जो है इस इदारे से मुंसलिक है, इस अल खैर वेलफेयर सोसाइटी से मुंसलिक है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने अपना काम जो है, इनका काम हो गया, इनका टाइम जो है वो हो गया, लेकिन इनकी लगन, इनकी मेहनत, इनकी काविशों का नतीजा है कि अल खैर वेलफेयर सोसाइटी में इस वक्त इफ्तारी मजलिस जो है जीएमसी अनंतनाग में इफ्तार किट्स, इफ्तार पैकेट्स वो तैयार हो रहे हैं। तो ज़रूरत इस बात की है कि इस खूबसूरत काम को, इस अच्छे काम में आपकी शमूलियत भी बहुत ही ज़रूरी है। आपको कैप्शन बॉक्स में थोड़ी देर के बाद इसके अकाउंट नंबर्स और जो दीगर चीज़ें हैं वो भी आपको मिल जाएंगी। हालांकि खर्चा बहुत आता है, ये भी ज़रूरी है, लोग एक दूसरे की मदद करना चाहते हैं, लेकिन बीच में कभी फाइनेंशियली जो पुख्ते होते हैं, फाइनेंशियली का जो मुस्तहकम होना भी इसमें ज़रूरी है। तो इसमें साहिब सरवत जो लोग हैं उनकी शमूलियत भी ज़रूरी है। वो खुद आकर यहाँ पे देख सकते हैं। 3-3:15 बजे के बाद यहाँ पे शुरुआत होती है कि इफ्तार के हवाले से जो शुरुआत होती है, जीएमसी अनंतनाग में जो तीमारदार होते हैं उनके लिए ये सामानी ज़ियाफ़त तैयार किया जा रहा है। ये वाज़ेह तस्वीर आप देख रहे हैं। आपकी हद निगाह जहाँ पे भी जाती है, इस वक्त आपकी हद निगाह यहाँ पे ही सिमट जाएगी, क्योंकि इफ्तारी मजलिस इफ्तार कराने के लिए यहाँ पे अल खैर वेलफेयर सोसाइटी शाजीपुरा अनंतनाग की जानिब से यहाँ पे ये जो सामानी ज़ियाफ़त ये पैक किया जा रहा है इफ्तार के हवाले से जीएमसी अनंतनाग में। आप वहाँ पे भी इसका मुशाहिदा कर सकते हैं। और अगर आपको यहाँ पे भी आना हो, अल खैर वेलफेयर सोसाइटी शाजीपुरा अनंतनाग, फ़ोन नंबरात वगैरह भी इजरा किए जाएंगे थोड़ी देर के बाद। फ़िलहाल हम दिखाने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पे जो है सामानी ज़ियाफ़त तैयार किया जा रहा है।
تو یہاں کے جو ہے چیئرمین مولانا حافظ طارق صاحب ہمارے ساتھ بھی جڑ چکے ہیں، ان سے بھی بات کرنے کی کوشش کریں گے کہ آپ کے من میں یہ وچار افطار مجالس کا حوالے سے جو کہنا ہے، کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے طارق صاحب؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ سن فضل کہ یم رب ذوالجلالن اس باغیرت مسلمان بنائی. تو ضرورت اس وقت اس بات کی ہے کہ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ ہم الخیر ویلفیئر سوسائٹی ٹرسٹ اشجی پورہ اننت ناگ سے ہیں. الحمدللہ ہم نے ایک مصمم ارادہ کیا ہے کہ اول ماہ رمضان سے ہم جی این سی ہسپتال جنگلات منڈی میں روزانہ افطاری تقسیم کرتے ہیں. تو اس میں ہمیں 200, 250, 300 وغیرہ تک یہ پیک بنانے پڑتے ہیں. تو اس میں کافی خرچہ آتا ہے، ایک دن کا قریباً 5,000 سے زائد خرچہ آتا ہے. تو آپ کو ایک بات بتاؤں، اللہ گواہ ہے کہ جس دن ہم نے یہ شروع کیا الخیر ویلفیئر سوسائٹی ٹرسٹ کے اکاؤنٹ میں صرف 8,332 روپیہ اس وقت موجود تھی. تو جبکہ ایک دن کا خرچہ اس میں تقریباً 5,000 سے زائد آتا ہے. تو لہٰذا ہم آپ کی وسادت سے صاحب ثروت لوگوں سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ بھی اس نیک کام میں جڑ جائے، کیونکہ قرآن مجید میں ہے، اللہ رب العزت کا فرمان ہے، تعاونوا علی البر والتقوی، نیکی اور پرہیزگاری میں ایک دوسرے کی مدد کرو. حالانکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بارے میں فرمایا کہ جو ماہ رمضان المبارک میں کسی روزے دار کو روزہ افطار کروائے تو اس کو بھی اتنا ہی ثواب ملتا ہے جتنا ایک روزے دار کو روزہ رہنے پر ثواب ملتا ہے، حالانکہ اس کے ثواب میں کچھ بھی کمی نہیں ہوتی. اور دوسری حدیث مبارک میں ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کسی انسان نے روزے دار کو افطار کروایا تو جب وہ روزے دار افطار کرتا ہے جس نے کروایا، اللہ رب العزت اس کے گناہوں کی مغفرت فرماتا ہے. تو آپ کی وسادت سے آپ نے دکھایا کہ اس وقت ہم الحمدللہ یہاں یہ جو افطاری کٹس ہم بنا رہے ہیں، یم پیک سے اس بناون یم افطاری تقسیم چھ کرن. حالانکہ اس کرو گزارش، اس واریاہ بھائی دپن تُہۍ کیٛاہ حظ چھِو اتھ منٛز تھاوان، اکھ چھِ أسۍ زیادٕ چھِنہٕ تھاوان، اَسہِ چھِ واٹر بوتل آسان، بیٚیہِ حظ چھِ جوٗس آسان اتھ منٛز، تمہِ ورٲے چھِ کیلہٕ 1-2 آسان، بیٚیہِ چھِ خٔزٕر 5-6 آسان، تاکہ یہ چھِ أسۍ واتناوان أکِس تامتھ. أسۍ چھِ گزٲرش کران کٲفی خرچہِ چھُ اتھ یِوان، لہذا اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ رضا خٲطرٕ ییٚمِس یہِ ہوب آسہِ تُہۍ کٔرِو اَسہِ سۭتۍ کنٹیکٹ، کیازکہِ سون یُس زن دفتر چھُ یہِ چھُ اشجی پورہ، یوٚتتھ وٲتِو تُہۍ اَسہِ سۭتۍ کٔرِو کنٹیکٹ. ییٚمہِ ورٲے چھُ سون بیڈ آسان، کینوپی آسان لٲگِتھ جی ایم سی ہسپتال جنگلات منڈی نش، ییٚمِس یہِ ہوب آسہِ توٚتتھ تہِ ہیٚکہِ واتنٲیِتھ، رسیٖدان کرِ حٲصِل. تمہِ ورٲے چھِ أسۍ وٕنکیٚس الحمدللہ بیاکھ تیٲری کران حضرت، سُہ گوٚو یہِ کہِ اَسہِ حظ چھُ یِم زن مۄنڈٕ محتاج مسکین غریب چھِ، کیازکہِ عید چھِ وارٕ کارٕ یِنہٕ واجِنۍ، سٲری چھِ الحمدللہ، أسۍ چھِ سٲری پننٮ۪ن گرن منٛز عیٖز ہٕنٛز تیٲری کرٕنۍ، مگر ضروٗرت چھِ ییٚمہِ چیٖزٕچ کیازکہِ أسۍ چھِ تتھ دیٖنس سۭتۍ جُڑِتھ. سُہ دیٖن چھِ أسۍ مانان یُس زن خیر خٲیی ہُنٛد دیٖن چھُ الحمدللہ. لہذا اَسہِ چھِ ضروٗرت ییٚمہِ چیٖزٕچ، اَسہِ چھُ وٕچھُن خبر سون أنٛدۍ پٔکۍ ہمساے تٔمِس ما کانٛہہ پریشٲنی، تٔمِس ما کانٛہہ تکلیٖف. وٕنکیٚس چھِ أسۍ الحمدللہ، تُہۍ ہٲیِو یپٲرۍ تہِ یہِ حظ چھُ اَسہِ کپُر وُنہِ ریسنٹلی سوٗزمُت پنٕنۍ اکھ بٲے، دِنہٕ وٲلۍ چھِ واریاہ مگر ضروٗرت چھِ ییٚمہِ چیٖزٕچ. اَسہِ گژھِ اکھ بروسہٕ منٛد پلیٹ فارم یُن نظرِ، یِم چھِ سوزان، یِمو سوٗز یہِ کپُر، یِم چھِ 50-60 سوٗٹ یِمو سوٗزمٕتۍ یوٚتتھ، یُس زن اَسہِ عیٖز پٮ۪ٹھ چھُ وارٕ کارٕ شبِ قدرِ برونٛٹھ چھُ اَسہِ تقریٖباً 60 یِم زن غریٖب چھِ تتھ منٛز، بیٚیہِ چھِ کینٛہہ مۄنڈٕ تِمن چھُ اَسہِ عیٖد کِٹس تقسیٖم کرٕنۍ، یتھ منٛز زن مسالہٕ چھُ آسان، اوٹ، باقٕے یِم گرٕکۍ اخراجات سۭتۍ چھُ آسان تتھ منٛز اکھ سوٗٹہٕ ہن اَسہِ تھوٚومُت. لہذا ییٚمِس یہِ ہوب آسہِ، وٕنکیٚس چھُ ماہ رمضان المبارک، پنٕنۍ صدقات، زکات، خیرات یِم دیٖتو یتھ ٹرسٹس، تاکہ أسۍ کرہو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ یِم کامہِ ییٚمہِ سۭتۍ زن یتھ قومس منٛز سُدھار یی ہے. بیٚیہِ چھِ سٲنۍ کوٗشش تِم کامہِ کرو أسۍ ییٚمہِ سۭتۍ زن زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ روزگارٕکۍ وسٲیل گژھن پٲدٕ. حالانکہ گۄڈٕنیتھٕے کوٚر عرض کہ یِم اَسہِ حظ چھُ ییٚتہِ سینٹر چلان، یِم کٹنگ ٹیلرنگ سینٹر چھِ أسۍ چلاوان، تمہِ ورٲے چھِ تِلہٕ سینٹر، یتھ منٛز چھِ یِم سانے چھِ یِم بچی، سانے کورِ، اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ یِمن تہِ آباد، یِم چھِ یتھ منٛز پنُن کٲم ہیٚچھان، امہِ پتہٕ چھِ یِم گرِ بِہِتھ
پنہ ات رۄپیہِ دہ زینن کنس کن چھن محتاج روزان لہذا اس عوام الناس گزارش کران کہ یہ اس اخ ادارہ بنومت تو یمس یہ حب آسہ یتھ ماہ رمضان المبارکس مز تُہۍ دِیِو اس تعاون تاکہ اس ہیکو یمن نیک کامن مز زیادہ کھۄتہٕ زیادہ برونٹ پٔکِتھ. جی ناظرین کو میں بتانا چاہوں گا کہ جیسے اس سیگمنٹ کے شروعات میں ہی میں نے کہا کہ یہ جو خوبصورت انداز میں جو افطار پیکٹس تیار کیے جا رہے ہیں الخیر ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے جی ایم سی اننت ناگ میں جب سے رمضان المبارک کے جو شروعات سے ہی یہ ان کا جو شروعات ہوئی ہے وہ تب سے لے کے یہ افطار کٹس وہاں پہ تیمارداروں میں یا ضرورت مندوں میں افطار کٹس وہاں پہ تقسیم کر رہے ہیں. تو ضرورت اس بات کی آپ کی وزارتوں کی جو حوالے جو تصاویر گزر رہی ہیں تو یقیناً اس میں خرچہ بھی آنا بہت ہی ضروری ہے اور خرچہ آتا بھی ہے. قریب جو ان کا کہنا ہے کہ قریب 5,000 سے زائد روپے کا ایک دن کا خرچہ آتا ہے اس افطار کے حوالے سے. تو آپ بھی شمولیت اختیار کر سکتے ہیں اس میں اور افطار کٹس اپنے نام پہ کروا سکتے ہیں تاکہ کوئی بھی جو ضرورت مند ہو وہاں پہ یا جی ایم سی اننت ناگ میں جو کوئی شخص ہو کوئی غریب ہو کوئی جس کو افطار کرنے کے لیے صرف پانی پہ بھروسہ کرنا پڑتا ہے لیکن یہ اگر آپ 7 اقسام کی جو سامانی ضیافت گھر میں رکھتے ہیں تو 2 اقسام کی جو سامانی ضیافت کسی غریب محتاج کے حق میں بھی ہونی چاہیے. خاص طور پہ دکھانے کی کوشش کرنے کا بہت ہی اچھی پہل بہت ہی اچھی کوشش خوبصورت معطر فضاؤں جو رمضان المبارک کی معطر فضائیں چل رہی ہے اور ہر طرف سے درود و اذکار کی گونج سنائی دے رہی ہے. تو اس حوالے سے اس میں یقینی طور پہ یہ بنتا ہے کہ آپ بھی ضرور اس میں شمولیت اختیار کریں تاکہ آپ بھی اس کار خیر میں شامل ہو جائیں. یہ واضح تصاویر آپ دیکھ رہے ہیں یہ الخیر ویلفیئر سوسائٹی ٹرسٹ جاجی پورہ اننت ناگ کی اس کے جو اکاؤنٹ نمبرز یا دیگر جو رابطہ نمبرات ہے وہ بھی آپ تک پہنچائیں گے کیپشن میں بالکل وہ آپ تک پہنچانے کی کوشش کی جائے گی. آپ بھی ضرور اور ضرور اس میں شرکت کریں تاکہ آپ بھی اس کار خیر میں شامل ہو جائیں.